अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे साथियों। एक जालिम बाप को एक जिनजादे ने क्यों मार दिया? आइए मिलकर सुनते हैं ये सच्ची कहानी। एक लड़की की बहन की कहानी सुना रही है। सुनकर आपका दिल भी दहल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की जानिब। उससे पहले गुजारिश करती हूँ हमारे चैनल सिर सेंटर को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस किया करें और हमारी ये कहानियाँ जरूर शेयर किया करें, क्योंकि ये लोगों की बयान करदा कहानियाँ होती हैं। आंखों देखा हाल हम आपके सामने पेश करते हैं। मेरे कानों में हर तरफ से आहो बका की आवाजें गूंज रही थी। चारों तरफ सफ़े मातम बिछी हुई थी। औरतें एक दूसरे से गले लगकर अपने मलाल का इजहार कर रही थी। मैं एक जगह हैरान और परेशान खड़ी ये सब मंजर देख रही थी और हैरत से उस बेकसी के पैकर को देख रही थी जो बेहिसो हरकत एक चारपाई पर पड़ी थी। उसके वजूद पर एक बड़ी सफेद चादर थी जिसमें से उसका गम में डूबा हुआ चेहरा दिखाई दे रहा था। कितनी हसरत थी उसकी अधखुली आंखों में, जिसे महसूस करके मैं अंदर से लरस गई। मैं नहीं जानती थी ये कैसा एहसास था, मैं क्यों ऐसा महसूस कर रही थी कि जरूर ऐसा कुछ हुआ है जब वो एक सेहतमंद खुशहाल जिंदगी से रातों रात मौत की आगोश में चली गई। औरतों की आपस में की जाने वाली बातें मैं सुन रही थी, मगर असल बात को किसी भी तरह से मालूम नहीं कर सकी। मुझे पता नहीं चल सका। सुनी सुनाई बातों में मुझे यही बात पता चली कि वो अचानक हरकतें कल बंद होने से फौत हो गई, मगर मेरा दिल मानने को तैयार नहीं था। मरने वाली की माँ अलग कमरे में गम से निढाल पड़ी थी। उसको बार बार बेहोशी के दौरे पड़ रहे थे। वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन कह नहीं पा रही थी। अल्फाज उसके हलक में अटक रहे थे, खलाओं में घूर रही थी। जब उस लड़की को गुस्ल देने के लिए ले जाया जाने लगा तब सारी औरतें उस मुर्दा लड़की की चारपाई के इर्द गिर्द जमा हो गई। मैं भी उठी और उसके सरहाने के नजदीक खड़ी हो गई। उस लड़की की बहनें चारपाई उठाने लगी। अचानक चारपाई उठाते हुए उस लड़की की गर्दन से चादर खिसकी और मेरी नजर सुर्ख रंग के निशान पर पड़ी, जैसे किसी ने वाज़ेह तौर पर उसे गला घोटकर मारा हो। किसकी उंगलियां हो सकती हैं? उसकी बहन ने एकदम से चादर दुरुस्त कर दी और उसे उठाकर ले गई। अब पता नहीं इस बात को मेरे अलावा किस किस ने नोट किया था। बहरहाल मैंने साफ तौर पर देखा था उसकी गर्दन पर वो लाल निशानात। मैं वापस अपनी जगह पर आ बैठी। मुझे अब शक होने लगा था कि इस लड़की ने खुदकुशी की है, मगर क्यों, ये खुदा ही जानता था। जनाजा जब चला गया तब मैं थोड़ी देर बाद वापस आ गई। तबीयत में ऐसी बेजारी तारी थी कि फौरन रजाई में घुस गई, क्योंकि दिल सख्त परेशान था। दिमाग में बार बार उस लड़की का चेहरा घूम गया था। मैं चंद दिन पहले ही कजन की शादी में शिरकत के लिए गांव आई थी। मैंने शादी में उस मरने वाली लड़की को देखा था जिसका नाम शकीला था। सफेद रंग के गरारे के ऊपर नीले रंग की कमीज में वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। उसने बाकी देहाती लड़कियों की निस्बत चेहरे पर हल्का सा मेकअप किया था। मैं उन्हें जानती थी और उसे कुछ रोज बाद में मुर्दा हालत में देख रही थी। ये मैं सोच भी नहीं सकती थी। उस वाक़े को कई दिन गुजर गए। मेरे दिल दिमाग से वो वाक़या उझल ना हो सका। उस रोज में फारिग थी। मौसम काफी अच्छा हो रहा था। आसमान पर हल्के हल्के सुरमई रंग के बादल छाए हुए थे और हवा भी काफी तेज चल रही थी। मैं दिल खुश करने के लिए छत पर चली गई और बिला मकसद ही छत की दीवारों से इर्द गिर्द के मकानों में ताका झाकी करने लगी। गांव की बिल्कुल सादा सी जिंदगी में मैं बड़ी दिलचस्पी से देहाती औरतों को अपने अपने कामों में मगन देख रही थी कि उतनी ही देर में मेरे पीछे से आवाज उभरी, बाजी। मैंने फौरन मुड़कर देखा तो सामने एक नौ उम्र लड़की खड़ी थी। उसकी उम्र बमुश्किल 14-15 बरस की होगी। मैंने ज्यादा गौर किया तो मुझे याद आया कि वो तो उसी लड़की की बहन थी जो चंद दिन पहले फौत हुई थी। उस लड़की को भी मैंने शादी में देखा था। मैं फौरन पलटकर उसकी तरफ बढ़ी। क्या बात है? वो घबराई हुई मेरे सामने आ खड़ी हुई और बोली, बाजी मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। क्या मैं इस चारपाई पर बैठ जाऊं? मैं शाइस्तगी से बोली, हाँ जरूर बैठ जाओ। मैं उस लड़की के पास बैठ गई। सबसे पहले तुम अपना नाम बताओ, मैंने धीमी मुस्कुराहट के साथ पूछा। वो संजीदगी से बोली, मेरा नाम नबीला है। अच्छा नाम है, मैंने बदसुतूर मुस्कुराते हुए कहा। वो अचानक बोली, बाजी उस दिन आपसे मैं शादी में मिली थी। मैंने कहा, हाँ बिल्कुल मिली थी, तुम्हारी बहन से भी मिली थी। मैंने अफसोस से कहा। मुझे बहुत अफसोस है उसकी मौत का। बाजी उस रोज शादी में आप किसी को बता रही थी कि आप कहानियां भी लिखती हैं और सच्ची कहानियों की तलाश में रहती हैं। आज मैं आपके सामने एक ऐसी कहानी बयान करना चाहती हूँ जिसकी वजह से मेरे दिल पर बहुत बोझ है। आप सुनेंगी तो डर भी जाएंगी
لیکن یہ حقیقت ہے۔ کیسی کہانی اور کیسا بوجھ جس کا تم ذکر کر رہی ہو؟ آؤ مجھے بتاؤ، میں ضرور تمہاری بات سنوں گی۔ وہ دکھ سے بولی، میری باجی شکیلا کی کہانی جو اب مر چکی ہے۔ میں چونک گئی۔ کیا خاص بات ہے اس کی کہانی میں؟ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ پہلے تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، پھر بولی، بہت کچھ خاص ہے اس کی کہانی میں۔ پہلے آپ وعدہ کریں کہ گاؤں میں یہاں تک کہ اپنے گھر میں بھی اس کہانی کے متعلق کسی کو نہیں بتائیں گی، اور جب یہ کہانی آپ لکھیں گی تو ہمارے نام آپ کچھ اور کر دیں گی، یعنی ہمارے اصل نام ہرگز نہیں لکھیں گی، یہاں تک کہ گاؤں کا نام بھی نہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر نرمی سے کہا، پکا وعدہ، کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی، نہ ہی تمہارا نام لوں گی۔ تم چاہتی ہو کہ میں اس واقعے کو لکھوں تو ضرور لکھوں گی، پہلے مجھے تفصیل سے سناؤ۔ وہ اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہنے لگی، شکیلا باجی دل کی دھڑکن بند ہونے سے نہیں مری۔ میں فوراً بول پڑی، تو کیا اس نے خودکشی کی تھی؟ نبیلہ دکھ سے بولی، نہیں، اس کو مارا گیا ہے، قتل کیا گیا ہے۔ نبیلہ کے اس انکشاف پر میں دنگ رہ گئی۔ کیا قتل؟ مگر کس نے کیا؟ کون ہے وہ ظالم؟ میں نے ایک ہی سانس میں کہا۔ وہ بڑی مشکل سے ضبط کرتے ہوئے بولی، میرے ابا نے باجی کو قتل کیا ہے۔ مگر کیوں؟ کیوں کیا انہوں نے قتل؟ اپنی بیٹی کو مار دیا؟ میں نے گھورتے ہوئے سوالیہ انداز میں نبیلہ کو دیکھا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آپ پر قابو پاتے ہوئے بولی، کوشش کر رہی تھی کہ وہ نہ روئے، مگر آواز سے یوں لگتا تھا جیسے اس کے دل کا غبار آنسوؤں کی صورت میں آنکھوں سے چھلک پڑے گا۔ نبیلہ نے پھر جو کہانی سنائی وہ کچھ یوں تھی، اور جس کو سن کر میں لرز گئی، میری روح کانپ گئی۔ شکیلا نے 2 سال پہلے سیکنڈ ایئر کے امتحانات اچھے نمبر سے پاس کیے تھے۔ تب اس کے ماموں نے اس کو ایک موبائل تحفے میں دیا۔ وہ بہت خوش تھی، اس کی زندگی تو خوشیوں سے بھر گئی۔ شکیلا اپنے گاؤں کے ایک لڑکے کو پسند کرتی تھی، اس کا نام نوید تھا۔ وہ تبھی خوش ہوئی کیونکہ اب موقع مل گیا تھا کہ وہ نوید سے چھپ چھپ کر باتیں کرے، کیونکہ کالج سے آتے جاتے وقت اس کا سامنا نوید سے ہوتا رہتا تھا۔ راستے میں ہی دکان پڑتی تھی۔ اب جب سے اس کے ہاتھ میں موبائل آیا تھا، اسے اس لڑکے سے چھپ چھپ کر باتیں کرنے کا موقع مل گیا۔ شکیلا کا رشتہ بچپن سے ہی اس کی خالہ کے بیٹے کے ساتھ ہو گیا تھا۔ نوید اور شکیلا کو جب اپنے ملنے کی کوئی راہ نظر نہ آئی تو ان دونوں نے بھاگنے کا منصوبہ بنا لیا۔ اس سارے منصوبے میں شکیلا کی ماں بھی شریک تھی۔ کتنی عجیب بات تھی کہ شکیلا کی بہنیں بھی سب جانتی تھیں، جبکہ خالہ کے بیٹے سے اس کا رشتہ طے ہوا تھا، لیکن پھر کیوں اس کی ماں اسے بھگانے پر تلی ہوئی تھی؟ کیوں اپنی بیٹی کو روک نہیں رہی تھی؟ جس رات شکیلا نے بھاگنا تھا اس نے اپنا سارا سامان تیار کر لیا، بس لڑکے سے بات کر کے جگہ پوچھ رہی تھی جہاں اس نے اس کے ساتھ مل کر بھاگنا تھا۔ مگر شکیلا کی بدقسمتی کہ اس کا باپ پانی پینے کے لیے اس کے کمرے کے قریب سے گزرا، مگر کمرے سے آنے والی سرگوشیوں کو وہ سن کر ٹھٹک گیا۔ اس کو بہت ہی حیرت ہوئی۔ رات کے اس پہر اسے شکیلا کے کمرے سے آنے والی سرگوشیوں نے مزید پریشان کر دیا تھا۔ وہ دروازے کے ساتھ کان لگا کر سننے لگا۔ یہاں پر یہ بات بتاتی چلوں کہ اس کا باپ بہت ہی ظالم اور سفاک تھا۔ وہ بیوی پر تو ظلم کرتا ہی تھا، لیکن بیٹیاں بھی اس کے ظلم کا نشانہ بنتی رہتی تھیں۔ اس لیے اس کی ماں ساتھ دے رہی تھی کہ وہ اس گھر کو چھوڑ کر چلی جائے، کیونکہ وہ اپنی بہن کے بیٹے سے اپنی بیٹی کی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کا شوہر اس کی بہن کو یعنی شکیلا کی خالہ کو پسند کرتا تھا۔ شادی تو نہ ہو سکی، اب وہ چاہ رہا تھا کہ رشتہ داری مزید پکی ہو جائے، اس لیے اس کے بیٹے کی بیوی بنانے کے لیے اس نے اپنی بیٹی کو رضامند کر لیا۔ کتنی عجیب بات تھی کہ زور تو ماں کو دینا چاہیے تھا، لیکن باپ زور دے رہا تھا اس کی شادی کے لیے، کیونکہ اس کا اپنا مقصد تھا۔ اور اب جب آدھی رات کے وقت اس کی بیٹی اس کی مرضی کے خلاف کسی لڑکے سے باتیں کر رہی تھی، وہ سمجھ گیا تھا وہ لڑکا ہی ہے، کیونکہ وہ نام لے رہی تھی۔ اس کا خون کھولنے لگا۔ وہ کہہ رہی تھی، نوید تم کہاں ہو؟ کب سے تمہیں کال کر رہی ہوں۔ پہنچ گئے ہو نا اس پرانے کنویں پر؟ اچھا ٹھیک ہے، میں بھی بس کچھ دیر میں آ رہی ہوں۔ زیورات، کپڑے اور کچھ رقم لے کر آؤں گی۔ تم نے بھی اپنی طرف سے پورا انتظام کیا ہے نا؟ بہت اچھا، میں بس نکلنے لگی ہوں۔ اور یوں سارے کھیل کا علم اس کے باپ کو ہو گیا، جو اس کی لا علمی میں کھیلا جانے والا تھا۔ وہ ایک لمحے کی دیر کیے بغیر آگے بڑھا اور جھٹکے سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ شکیلا جو دروازے سے کچھ فاصلے پر کھڑی ہو کر باتیں کر رہی تھی، باپ کے یوں اپنے سامنے دیکھ کر اس کی روح فنا ہو گئی۔ موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گیا۔ نبیلہ جو ماں کے قریب ہی بیٹھی تھی، سہم کر ماں سے لپٹ گئی۔ شکیلا کا باپ پلک جھپکتے ہی کسی چیل کی طرح شکیلا پر جھپٹا اور اس کے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ کر
گرجدار آواز میں گرایا، سن لیا میں نے بد کردار، بزداد، تو میری عزت مٹی میں ملانا چاہتی تھی، بھاگنا چاہتی تھی، اور تیری ماں تیرے ساتھ شریک تھی، اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا؟ اس سے پہلے تو ایسا کرے میں تجھے خود مٹی میں ملا دوں گا، سب کے سامنے تجھے مٹی میں ملاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے شکیلا کی چوٹی میں بندھے پراندے کو پکڑ لیا اور اسی پراندے سے اس کی گردن کے گرد گھیرا لگا کر مضبوطی سے شکیلا کا گلا دبانے لگا۔ شکیلا جو خوف کے مارے لرز رہی تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آئی اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اتنا اچانک حملہ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی، اتنا اچانک حملہ ہوا تھا کہ وہ سنبھل بھی نہیں پا رہی تھی۔ شکیلا کی ماں چیختی ہوئی آگے بڑھی، مگر اپنے مجاز خدا کی آنکھوں میں صفاقی دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ اتنا درندہ صفت آدمی اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کی ہمت نہ ہو سکی کہ وہ آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کو بچا سکے۔ چند لمحوں میں شکیلا کی آنکھیں اذیت سے حلقوں سے باہر نکلنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا اس کی آنکھیں باہر آ جائیں گی پھاڑ کر۔ اس کا چہرہ نیلا پڑنے لگا۔ اس نے چیخنا چاہا مگر اس کے منہ سے سوائے اذیت زدہ گراہٹوں کے کچھ نہیں نکلا۔ شکیلا کی ماں اپنی بیٹی کو موت کے منہ میں جاتا ہوا دیکھ کر صدمے سے نڈھال ہو گئی اور وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی۔ شکیلا کا وجود تھوڑی دیر کے بعد خود ٹھنڈا ہو گیا، ڈھیلا پڑ کر ساکت ہو گیا۔ جو ہی شکیلا کی روح اس کے جسم سے پرواز کرنے لگی، اس کے باپ نے حکارت سے شکیلا کے وجود کو زمین پر پھینکا۔ آخری جھٹکا لیا اس نے اور اس کی روح اس کے جسم کا ساتھ چھوڑ گئی۔ تیزی سے نبیلہ کی طرف بڑھا وہ، جو پھٹی پھٹی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ خوف کے مارے وہ کسی بت کی طرح ساکت بیٹھی تھی۔ اپنے باپ کو یوں اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ چیخ کر دیوار کے ساتھ جا لگی اور عجیب پاگلوں والی آواز میں بڑبڑائی، ابا مجھے مت مارو، خدا کی قسم میں نے کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں۔ نبیلہ ہاتھ جوڑتے ہوئے گڑ گڑا رہی تھی۔ بکواس بند کر، اس نے نبیلہ کی چوٹی پکڑ لی اور جھٹکا دیتے ہوئے غرایا، خبردار جو اس قتل کا کسی سے ذکر کیا، ورنہ تجھے بھی زمین میں زندہ گاڑ دوں گا، جس طرح اسے مارا ہے تجھے بھی مار دوں گا۔ اسی لمحے شکیلا کی دادی اور سب سے بڑی بہن بھی شور سن کر کمرے میں پہنچ گئی، مگر کمرے کی صورتحال دیکھ کر ان کے منہ سے چیخیں نکلتے رہ گئی۔ شکیلا کے باپ نے فوراً نبیلہ کی چوٹی چھوڑ دی اور نبیلہ دادی کو دیکھتے ہی بھاگ کر ان سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دادی حیرت سے اپنے منہ کو کھولے ہوئے دیکھ رہی تھی، اپنے ظالم بیٹے کو گھورے جا رہی تھی، جو نہایت اطمینان سے انہیں تمام صورتحال کے متعلق سمجھا رہا تھا۔ کیسے شکیلا کی موت کو طبعی موت کا رنگ دیا جائے، یعنی اسے مارا نہیں گیا ہے، بلکہ یا تو اس نے خودکشی کی ہے یا پھر اچانک دل کا دورہ پڑا ہے۔ نبیلہ کے منہ سے یہ تمام باتیں سن کر میں سناٹے میں آ گئی۔ نبیلہ بیچاری سسک سسک کر رو رہی تھی اور میں اس کو بمشکل دلاسا دے رہی تھی۔ میرے دماغ میں میری سوچوں کا طوفان گردش کر رہا تھا۔ یہ لڑکیاں کتنی بیوقوف ہوتی ہیں جب ان کو پتا ہوتا ہے کہ ایسی حرکتوں کا انجام سوائے ذلت آمیز موت کے کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ کیسے اپنے ماں باپ کی عزت کو کسی غیر کے لیے مٹی میں ملانے کا سوچ لیتی ہیں۔ وہ اپنی اور اپنے والدین کی عزت کے متعلق سوچیں، وہ عزت کی قدر کریں، اسی میں بھلائی ہے۔ کیا وہ صبر نہیں کر سکتی؟ کیونکہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ اللہ نے کسی نہ کسی کو ان کی زندگی کا ساتھی بنانا ہوتا ہے، اور کتنی اچھی بات ہے کہ لڑکیاں اپنے والدین کی خوشی سے اس ساتھی کو قبول کر لیتی ہیں، تو کوئی شک نہیں ان کی زندگی خوشگوار ہو جاتی ہے۔ یہ سوچ ہر انسان کی ہوتی ہے، لیکن میں تو سوچ رہی تھی اس ظالم باپ کے بارے میں، جس نے ایک جھٹکے میں اپنی بیٹی کو مار دیا، اس کا گلا گھونٹ دیا، اس لیے کہ وہ بھاگنا چاہتی تھی۔ اس نے اسے پوچھا نہیں بھاگنا کیوں چاہتی ہو؟ اگر وہ پیار سے پوچھتا، اگر وہ اسے کہہ دیتی کہ میں خالہ کے بیٹے سے شادی نہیں کرنا چاہتی ہوں اور اماں بھی نہیں چاہتی ہیں، اگر وہ سن لیتا اس کی بات، تو کیا وہ ایسا منصوبہ بناتی، عزت سے اس کو بیاہ دیتا جہاں پر وہ پسند کرتی تھی؟ یہاں پر اس ظالم باپ نے اپنی انا کے لیے اور اپنی معشوقہ اس لڑکی کی خالہ کے لیے اس لڑکی کی زندگی کو تباہ کرنا چاہا، اور جب وہ اس کے ہاتھ سے نکل رہی تھی تو اس نے اسے مار دیا۔ ایسے ظالم باپ کی موت یقیناً بہت ہی عبرتناک ہونی چاہیے، لیکن افسوس وہ کھلے سانڈ کی طرح گھوم رہا تھا اور کوئی بھی اس کو پکڑنے والا نہیں تھا۔ قدرت کی جانب سے بھی اس کو جھٹکا نہیں لگا، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ جب کوئی انسان ظلم کی حد سے آگے بڑھ جائے تو پھر قدرت کو جوش میں آتے ہوئے دیر نہیں لگتی ہے، عذاب آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس باپ پر بھی عذاب آیا، اور یہ بات مجھے بہت عرصے بعد پتہ چلی، جب ایک بار پھر میں اس گاؤں میں گئی۔ میرے پاس نبیلہ آئی تھی۔
उसी तरह रोती हुई, लेकिन इस बार वो मुझसे कह रही थी, मेरा बाप अपने अंजाम को पहुंच गया। क्या हुआ? क्या हुआ उसे? कुछ नहीं, जिस तरह मेरी बहन को मारा था उसी तरह उसको भी किसी ने मार दिया। किसने? हम नहीं जानते। बस उस दिन के बाद से हमारे घर में अजीब और गरीब वाकयात होने लगे थे। ऐसा लगता था कि कोई हमारे घर में आ चुका है, और वो हमें तंग नहीं करता था, बल्कि हमारे बाप को रोज रात में वो उसी तरह गला घोट कर उसको अजियत देता था, जिस तरह उसने शकीला बाजी को मारा था। लेकिन कौन मार रहा था तुम्हारे बाप को नजर नहीं आता था। हम खुद देखते थे, हमारे अब्बा कई फुट ऊपर उछलते और जमीन पर आ गिरते थे, फिर अपने गले को पकड़ लेते थे जैसे कोई उनका गला दबोच रहा हो, और वो उस गले को छुड़वाने की बहुत कोशिश कर रहे होते। उनके हलक से गोटी गोटी चीखें निकलती। हम कुछ भी नहीं कर सकते थे, कुछ भी नहीं। वो कौन था हम समझ नहीं पा रहे थे। और आपके जाने के बाद ये सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि पूरे 1 साल हमारा बाप अपनी जंग लड़ता रहा। न जाने वो कौन था। फिर एक दिन दादी अम्मा ने किसी आमिल साहब से रुजू किया तो पता चला वो एक जिन था, और वो जिन वही था जिससे मोहब्बत करती थी शकीला। हाँ, वो नवेद वही जिन था जो रोजाना शकीला को देखता था, उसी जगह आते जाते शकीला पर नजर रखे हुए था, और इसी तरह वो उससे बातें करता था। वो उसी के साथ जा रही थी, और उसी ने सबको अपने काबू में कर लिया था सिवाय उसके बाप के। लेकिन जिस रात उसको पता चला कि उसकी बेटी भाग रही है, तो उसने उसके बाद उसको अजियत देना शुरू कर दी। उस वक्त वो उसको नहीं बचा सका क्योंकि बहुत दूर था, लेकिन जब उसको पता चला कि उसकी महबूबा को उसके बाप ने मार दिया है, फिर तो हमारे बाप से जो उसने बदला लिया, उसने हमारी रूह को दहला कर रख दिया। उस दिन ने हमारे बाप की जान लेकर छोड़ी, और फिर वो हमेशा हमेशा के लिए चला गया। लेकिन जाते जाते कह कर गया था, वो मेरी महबूबा थी, मैं उससे बहुत मोहब्बत करता था, बहुत मोहब्बत। वो मेरे साथ जा रही थी, तुम्हारे बाप ने बीच में आकर उससे मेरी जिंदगी से अलग कर दिया। मैंने तुम्हारे बाप को मार दिया है। यानी वो नवेद एक जिन था। हाँ, वो जिन था, लेकिन इंसानी रूप में वो बाजी को मिलता था। इसलिए बाजी को भी नहीं पता था कि वो एक जिनजादा है। इसलिए मोबाइल फोन से उसको कॉल करती थी, उससे बातें करती थी, और वो बहुत ही अच्छे तरीके से बाजी से मोहब्बत से पेश आता था। इसलिए उसी ने कहा था कि तुम घर छोड़ दो और तुम मेरी हो जाओ, मैं तुम्हें यहाँ से बहुत दूर ले जाऊंगा। बाजी उसकी बातों में आ भी गई थी। अम्मा को भी राजी कर लिया था। अम्मा चूंकि हरगिज नहीं चाहती थी कि खाला से हमारा रिश्ता जुड़े, क्योंकि खाला और अब्बा का बहुत बरसों पुराना चक्कर था, क्योंकि खाला और अब्बा का रिश्ता था जो अम्मा की वजह से दूर हो गया था। और इस बात की सजा अब्बा हर रोज अम्मा को भी और हमें भी देते थे। इतनी नफरत जो हमने जिंदगी में सही। अब्बा के जाने के बाद हम सोचते हैं कि अगर वो जिन नहीं आता तो क्या हमारा बाप हमारे साथ भी वैसे ही करता। आज मुझे अपनी बाजी बहुत याद आती है। वो जिन, आपको यकीन नहीं आएगा, बहुत रोते हुए गया था। उसने कहा था, तुम्हारी बहन को बहुत अच्छी जिंदगी देना चाहता हूँ, क्योंकि तुम्हारा बाप बहुत जालिम है। वो एक नेक दिल लड़की थी, मोहब्बत की तलाश में थी। इंसान तो धोखेबाज होते हैं, कम अज कम हम जिन्नात या तो बुरे होते हैं या अच्छे होते हैं। और मैं उसकी मोहब्बत में इतना गिरफ्तार हो गया था कि उसे बस तुम्हारे घर से निकालना चाहता था, लेकिन नहीं, तुम्हारे बाप ने मेरी महबूबा को, मेरी शकीला को मुझसे दूर कर दिया। और इसीलिए तुम्हारे बाप को मैंने वो मौत दी है कि जो किसी भी जालिम इंसान को देनी चाहिए, ताकि आने वाले जालिम लोग इस बात को सुनकर कांप जाएं, सबकी रूह कांप जाए। और आपको क्या बताऊं बाजी, अब्बा किस हालत में मरे हैं कि उनकी लाश भी किसी को नहीं मिली, क्योंकि वो जिन उनकी लाश को भी लेकर चला गया था। हमें नहीं पता वो कहाँ लेकर गया। आज हम सुकून से तो हैं, लेकिन अपनी बाजी को याद करके मैं बहुत रोती हूँ। वो जिंदा होती आज बहुत खुश होती। मेरा जालिम बाप, उससे उस जिनजादे ने बदला तो ले लिया, लेकिन हमारी बहन को हमसे दूर कर दिया हमारे बाप ने।